لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الله کے فقیر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا دنیا میں اللہ کی راہ میں بھوکے رہنے والے جن کی ارواح کو اللہ تعالی خود قبض کریں گے یہ وہ لوگ ہیں جب کہیں دنیا والوں سے غائب ہو جائیں تو ان کو اللہ کے ہاں گمشدہ نہ سمجھا جائے اور جب لوگوں کے سامنے ہوں تو ان کو لوگ نہ پہچانتے ہوں اور نہ قدر کرتے ہوں دنیا میں پوشیدہ مگر آسمانوں میں ان کی شہرت ہوتی ہے جب ان کو جاہل شخص دیکھتے ہیں تو ان کو بیمار سمجھنے لگتے ہیں حالانکہ ان کو کوئی بیماری نہیں ہوتی صرف اللہ تعالیٰ کا خوف ہوتا ہے یہ قیامت کے دن سائے میں ہوں گے جس دن اللہ کے سائے کے سوا اور کوئی سایہ نہ ہوگا اس روایت کو امام دہلوی نے مسند الفردوس میں نقل کیا ہے اسی طرح اس روایت کو کنز العمال میں نقل کیا گیا ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں